میں پچھلے 15 دن پہلے کرونا سے انفیکٹڈ ہوا تھا، COVID-19 سے۔ میں البانی انسٹیٹیوٹ آف یورولوجی چلا گیا۔ دن کیسے گزرتے تھے؟ سب سے پہلے تو نماز وغیرہ پڑھ لی، دن میں 5 وقت کی، موبائل پہ قرآن پاک پڑھ لیا۔ اس کے علاوہ ایک دفعہ ڈاکٹروں نے آجی سائیڈ، اسامہ ہماری واکی ٹاکی فکس کر دو گے؟ یس سر، وائی ناٹ، ٹھیک ہے آ جاؤ۔ ان کی فریکوینسی سیٹ کی اور بلے بلے ہوگی۔ اس کے بعد اندر آئی سی یو کے آکسیجن کو پینل کو سیٹ کیا۔ عاصم بھائی تھے، ان کے بایو میڈیکل انجینئر تھے، وہ واکی ٹاکی میں میرے سے کانٹیکٹ میں رہتے تھے۔ میں ان کا جو کام ہوتا تھا وہ میں کر دیتا تھا، کاز اٹس ٹو ایکسپینسو کہ باہر سے 3 یا 4 پلمبر یا کچھ وہ پہن کے کٹ پہن کے آئیں جو کہ کافی مہنگی ہیں، تو وہ کام کر دیتا تھا۔ ہمارے جو سینئر سٹیزنس تھے ان کو کافی ہیلپ آؤٹ کیا، بزرگ ہوتے ہیں، واش روم تک لے جانا، لے آنا ٹائپ کی۔ ڈاکٹر مریم کہتی تھی بیٹا اس کے سیچوریشن لیول چیک کرنا، بلو 85 ہوا تو مجھے بتانا۔ دن بیٹھ کے گزار لیا، باقی موبائل تو اپنے پاس ہوتا تھا۔ ایک دن میں تھا وہاں پہ تو ایک ان کا نا لاکر کی چابیاں گم گئی، تو وہ نرس لگی ہوئی کھول رہی ہیمر سے تو ان سے کھل نہیں رہا، تو میں نے ایک ہتھوڑی ماری تو کھل گئی۔ انہوں نے کہا اسامہ کافی ہیلپ فل ہو۔ تو 7 سے 8 دن بعد میں ہاسپٹل سے ڈسچارج ہو گیا، میں اب گھر میں ہوں، آئی ایم فائن۔ بٹ کوارنٹائن اسٹل گوئنگ آن۔ گھر والوں کے لیے کافی ٹف ٹائم تھا، لیکن میرے ریلیٹیوز، سبلنگس، فرینڈس، ہوم ٹاؤن فیلوز سب نے بہت کوآپریٹ کیا۔ گھر والے تھوڑے ٹینس تھے، مائی مدر واز کرائنگ، مائی سسٹر واز کرائنگ، بٹ ایٹ دیٹ ٹائم آئی واز وریڈ ٹو بیکاز پینڈیمک کنڈیشن۔ سو وہ وقت کے ساتھ انسان کو صبر آ جاتا ہے۔